Is it war? جملہ اہل بیت اطہار بالخصوص ازواج طاہرات کی سیدہ خدیجہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا قبول فرمائیں۔ جملہ خلفاء راشدین میں بالخصوص سیدہ صدیقہ و سیدہ فاروق رضی اللہ عنہا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لینا، سیدنا امام حسن سرکار امام حسین سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا صلی اللہ علیہ وسلم، جملہ صحابہ کرام اہل بیت اہل کل مومنین مومنات مسلمین مسلمات بالخصوص ہم سب کیا قوم والا پیرے پیر امیر سرکار بہت سے پاک رضی اللہ عنہ سرکار کی والدین کریمی کملہ تمام ازواج کے پاک اولاد انجا قیامت تک اس سیار سارے قادریوں کی ان کو سارے سوال کا حسن سنجری سمہ جیری رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبول فرما۔ سرکار کے والدین کریمین اولاد انجا امجاد ازواج طاہرات اور قیامت تک کے جتنے چشتے اللہ سب کی روح پر اللہ سرکار بابا قطب الدین بختیار کی سرکار نظام کی سرکار بابا کی سرکار بارس کا اس شہر میں جتنی اولیاء اللہ سب کی روح کو رزق کرتے ہیں قبول فرما۔ سلسلے عالیہ قادریہ چشتیہ نقشہ بندیہ سروردیہ سب کے بزرگوں کی بارگاہ میں سرکار بہاؤ الدین انصاری شبتاری رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ اللہ ان سب بزرگان دین کی صدقہ تصدیق خصوص سرکار غریب نواز سرکار کو اس پاک کی صدقہ تصدیق اس گھر میں ہم سب کے گھروں میں رزق ہمیں کاروبار ہمارے حافظ صاحب کی حافظ جاوید صاحب کی ہم سب کی جتنی مرادیں تمنا ہے یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم صلاه وسلام عليك يا سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم